اسلام علیکم، پروگرام مقتصد کے ساتھ میں ہوں مبین خان۔ آج کے پروگرام میں بات کریں گے وزیراعظم کے دورہ چین پر، اس کے علاوہ سی پیک کے حوالے سے بھی کچھ اچھی خبریں سامنے آ رہی ہیں، اس حوالے سے بھی آج کے پروگرام میں بات کریں گے۔ اور آج کے پروگرام میں ایف بی آر کی جو ٹیکس ریفارمز ہیں اس پہ بزنس کمیونٹی کے جو تحفظات ہیں ان کو بھی زیر بحث لائیں گے۔ ایکسپرٹ اوپینین کے لیے پروگرام کا حصہ ہوتے ہیں سابق سیکرٹری خزانہ ڈاکٹر وقار مسعود خان صاحب۔ السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام۔ سر، شروع کرتے ہیں وزیراعظم کے دورہ چین پر، کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیے، یہ بہت اہم دورہ ہے اور ہر دو لحاظ سے، ایک تو جو کشمیر کے حالات ہیں اور ہندوستان کے ساتھ جو کشیدگی کا عالم ہے اس سلسلے میں، اور آپ نے دیکھا کہ وہاں سے بہت مثبت پیش رفت ہے اور چین نے ہر لحاظ سے اس معاملے میں ساتھ دینے کا وعدہ بھی کیا ہے، اور جو کچھ وہاں ہوا ہے اس سے کسی حد تک بھارت کو تکلیف بھی پہنچی جی، تو وہ بھی ایک پہلو ہے۔ اس بک کو ہم ایک طرف رکھتے ہیں، ہم معیشت کی طرف آتے ہیں، اور یہ دورہ ایک ایسے پس منظر میں ہو رہا ہے جب آپ سے ہم پہلے بھی کہہ چکے ہیں کہ تقریباً سی پیک جو ہے وہ ٹھپ ہوا پڑا جی، اس پہ کوئی کام نہیں ہو رہا تھا، بلکہ لگتا تھا کہ حکومت کے حلقوں کے اندر یہ بات سرائیت کر گئی ہے جی کہ جناب یہ ہمارے لیے نفع بخش یا ہمارے لیے مفید نہیں ہے اور اب ہم اس میں کچھ نہیں کریں گے، لیکن ہم نے دیکھا کہ اب بالآخر یہ سوچ جو ہے وہ بدلتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور جانے سے پہلے کچھ اقدامات کیے گئے جو ایک طرح سے اعتماد کو بڑھانے کے لیے، کانفیڈنس بلڈنگ میجرز انہیں کہہ سکتے ہیں آپ، کہ وہاں جانے سے پہلے یہ چیز کر لیا جائے۔ پھر یہ بھی بہت اہم ہے کہ آرمی چیف بھی ساتھ گئے ہیں، کیونکہ میرا اپنا جو ذاتی تجربہ ہے اس میں چین جو ہے وہ یہ چاہتا ہے کہ پاکستان کی افواج جو ہیں وہ مکمل پشتبانی کریں اس منصوبے کی، اس کی نہ صرف افادیت پہ ان وہ متفق ہوں بلکہ جو حفاظت اس کی ضروری ہے، کیونکہ یہاں پر عناصر موجود ہیں جو چاہتے ہیں کہ اس کو سبوٹاج کریں اور اس تمام چیز کو جو ہے جہاں جہاں کام ہو رہا ہے اگر اس میں رکاوٹیں کھڑی کر سکتے ہیں تو وہ کی جائیں۔ تو اس سب یعنی جو بھی کچھ میں نے باتیں کہی ہیں، اس پس منظر کے اندر یہ دورہ ایک طرح سے تجدید ہے اپنے اس اعتماد کی کہ نہیں نہیں، ہم سی پیک میں بالکل سنجیدہ ہیں، اور وہاں سے بھی جو وزیراعظم نے، چین کے وزیراعظم نے پرتپاک خیر مقدم بھی کیا اور پاکستان کا جو کمٹمنٹ ہے اس کو انہوں نے انڈر لائن کیا کہ ہاں جی یہ بالکل ایسے ہی ہے ہو رہا ہے، اور اب اسے کہہ رہے ہیں ہم فیز ٹو جی۔ اچھا، پہلے فیز کے اندر آپ کو معلوم ہے کہ انفراسٹرکچر کے پروجیکٹس بنے، مطلب یعنی بجلی کی جو کمی تھی وہ پوری ہو گئی، پھر اس کے بعد یہ جو انفراسٹرکچر میں کوریڈور کے جو سڑکیں بننی تھیں وہ بن گئیں، پھر گوادر ایئرپورٹ جو ہے بن گیا۔ ابھی حال میں انہوں نے کہا جی گوادر کو ہم کراچی سے بہتر کر دیں گے، یعنی چین کا یہ کمٹمنٹ ہے اس بات کے اوپر انہوں نے ہمیں دیا ہے۔ پھر ایک ابھی لیکن بہت بڑا انفراسٹرکچر کا پروجیکٹ جو ہے وہ باقی ہے، اور وہ ہماری ریل لائن کو پشاور سے لے کے کراچی تک، اسے ہم ML1 کہتے ہیں، مین لائن 1، اس کو مضبوط کرنا، اس کی تنظیم نو کرنا، اس کو اس قابل بنانا کہ تیز رفتار ٹرینز جو ہیں اس پہ چل سکے، یہ کام باقی۔ اچھا، یہ سب سے بڑا منصوبہ ہوگا، یعنی یہ واحد منصوبہ، منفرد منصوبہ۔ تو جتنے بھی ہیں وہ ایک ایک بلین دو بلین ڈالر کی بھی ہوئے ہوں گے، لیکن یہ کوئی، اس کی لاگت جو ہے وہ 8 بلین ڈالر اس کا اندازہ تھا، اسے شاید تھوڑا کم وم کیا ہے۔ بہرحال میرے خیال میں اگر کم کرنا ہے تو اس انداز میں کم کیا جائے کہ اس کی صلاحیت پر کوئی فرق نہ پڑے، کیونکہ آپ کی اصل ضرورت جو ہے وہ یہ ہے کہ ایک مضبوط نظام
ترسیل کا، ٹرین کو چلانے کا، وہ آپ کو حاصل ہو جائے. صحیح. تو ایک یہ باقی رہ گیا. اب جو دوسرے منصوبے ہوئیں گے مبین صاحب، وہ اکنامک زونز بننے ہیں. جی. اور ان اکنامک زونز کے اندر پھر صنعتیں لگیں گی. صنعتیں لگیں گی جی، جن سے جو ہے آپ کا، یعنی ایک طریقے سے اب یہ عام آدمی چھو سکے گا سی پیک کو. پہلے تو سڑک جو ہے مطلب کسی حد تک چھو سکتا ہے، لیکن الیکٹریسٹی وغیرہ کے معاملے میں لوگ ذاتی طور پہ نہیں چھو سکتے تھے. ٹھیک ہے. اب جب انہیں روزگار ملے گا تو تب چھونے کا عمل جو ہے وہ زیادہ، احساس کا عمل جو ہے وہ اور جو ہے، تو عوام میں بھی اس کی پذیرائی جو ہے اس سارے منصوبے کی وہ بڑھے گی اس بات کے بعد. تو اب وہاں صنعتیں لگیں گے، اور خود چین جو ہے وہ یہاں پر جوائنٹ وینچرز کرنے کو تیار ہے. اپنی جو صنعتیں جن کو وہ اب ختم کر دینا چاہتا ہے، کیونکہ اس کے لیے کاربن شاربن کے مسائل زیادہ ہیں، اور وہ یہاں پر ہمارے پاس ابھی اتنا نہیں ہے، وہ یہاں پہ لا سکتا ہے. اور بھی ان کے ہاں جو معیار زندگی ہے وہ بڑھ گیا ہے، اور ان کے ویجز جو ہیں وہ بہت بڑھ گئے ہیں. تو پاکستان میں وہ بہت وائبل ہوگا. ٹھیک ہے. ویج کاسٹ کے بھی لحاظ سے. ٹھیک ہے. تو وہ چیزیں آئیں گی. تو مجھے بڑی خوشی ہے یہ ہوا ہے. اور یہ جو معاف کیجیے گا، یہ جو تجدید کی ہے پرائم منسٹر نے اپنے وابستگی کی یا سی پیک کے ساتھ، اس پہ بھی مجھے بہت خوشی ہے. اور میں سمجھتا ہوں یہ ہمارے لیے، ہماری معیشت کے لیے، دیکھیں اس وقت کوئی سرمایہ کاری نہیں ہو رہی. صحیح ہے. اور بغیر سرمایہ کاری کے آپ کیسے چلائیں گے؟ آپ کی شرح نمو نہیں ہوگی. شرح نمو نہیں ہوگی تو روزگار نہیں ہوگا، اور اگر روزگار نہیں ہوگا تو بے روزگاری ختم نہیں ہوگی. پچھلے پروگرام میں سر ہم نے اسی پہ بات کی تھی آخری سیشن میں. یہاں دوسرا سوال یہ بھی تو بنتا ہے کہ یہ پھر سے وہی انٹرسٹ ریٹس، تو چائنیز انویسٹرز کے لیے یہ چیزیں جو ہیں آپ کو لگتا ہے اتنی سب گمراہی پھیلائی گی؟ ٹھیک ہے. مطلب دیکھیں، چین نے جو آپ کو قرضہ دیا ہے، اوسطاً اس کی لاگت 2% کے سود سے کم ہے. اس میں گرانٹ کا بھی کمپوننٹ ہے، اس کے اندر جو سرکاری قرضہ ہے جو بالکل مفت کے قریب ہوتا ہے وہ بھی ہے. ٹھیک ہے. اور کچھ ایگزم بینک کا ہوتا ہے. ان تینوں کو جب آپ ان کی اوسط نکالیں گے تو وہ 2% کے تحت آئے. صحیح ہو گیا. پھر یہ 30 سال کا قرضہ ہے، 25 سے 30 سال کا قرضہ ہے. صحیح. دیکھیں یہ میں آپ کو پھر میں عرض کروں کہ مغرب اتنا زیادہ پریشان ہے چین کے اس پورے بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو سے، اور اس کا اس نے حل یہ نکالا ہے، کیونکہ وہ تو چلے گئے، وہ تو یہاں پہ کچھ نہیں سرمایہ کاری کر رہے. اور تو انہوں نے کہا کہ جو وہ اب ہم تو آ نہیں سکتے، تو یہ کہیں کہ اس میں کیڑے نکالیں اور گندگیاں پھیلائیں. جیسے وہ خبریں لگا دیں کہ جناب یہاں پر قیدی جو ہیں وہ آن کے کام کر رہے ہیں، یا اور طرح طرح کے الزامات جو ہیں کہ جناب یہ تو قرضے توق ہیں غلامی کا، اور یہ زمین بھی ہتھیا لیں گے، اور یہ ایسٹ انڈیا کمپنی کی جو ہے بدترین مثال ہے. یہ سب مطلب جو ہے ان لوگوں کا پروپیگنڈا ہے جو اس پورے منصوبے کو بالکل ختم کر دینا چاہتے ہیں. بالکل ٹھیک. بھائی ہم نے ایک امریکی سے بات کرتے ہوئے کہا، وہاں سے واشنگٹن سے تھنک ٹینک کے صاحب آئے تھے، بڑے جوشوا وائٹ ان کا نام ہے. میں نے ان سے کہا کہ آپ کیا، میں نے امریکیوں کو چھوڑ کر چائنا کو دے دیا، میں نے برطانویوں کو چھوڑ کر یہ کام چائنا کو دے دیا، جاپانیوں کو چھوڑ کر یہ ان کو دے دیا، کون میرے دروازے پہ دستک دے رہا تھا سرمایہ کاری کی؟ صحیح ہے. بالکل. میں نے میں کوئی نہیں تھا. اب یہ لوگ آ گئے میری سرمایہ کاری کر رہے ہیں، تو آپ دور سے کھڑے ہو کے کہہ رہے ہیں ابے بھائی اس میں تو یہ خرابی ہے، کیڑے نکال رہے. او بھائی ہمیں بھی معلوم ہے، ہم بھی جو ہے اللہ تعالیٰ نے عقل و خرد دی ہے، اور ہم اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کیا چیز ہمارے مفاد میں ہے اور کیا ہمارے مفاد میں نہیں ہے. صحیح ہے. تو ہم مطمئن ہو جائیں، اس پروپیگنڈے سے بچ جائیں. اتنی معلومات ہیں اس کے متعلق، ٹرانسپیرنٹ ہے. اب تو لوگ کہتے ہیں آئی ایم ایف بھی آ گیا، آئی ایم ایف نے بھی آن کے دیکھ لیا، اور آئی ایم ایف کے چیف نے جو پچھلا والا تھا کہا اس میں کوئی بھی مسئلہ نہیں ہے ان چیزوں. صحیح ہو گیا. بالکل صحیح. سر لاسٹ پوائنٹ اسی حوالے سے صرف کہ اتھارٹی کا قیام بھی عمل میں آ چکا ہے، اس چیز کو کیسے دیکھیں؟ اتھارٹی کا معاملہ جو ہے نا، میں اس پہ میں شرح صدر مجھے نہیں ہے، کیونکہ یہ مجھے جب میں ابھی سروس ہی میں تھا تو اس پہ جو ہے اس حکومت اور کچھ حلقوں کے درمیان میں بد اعتمادی تھی
کہ جناب یہ ہونی چاہیے نہیں ہونی چاہیے. اس دن میں نے سنا احسن اقبال صاحب کو, وہ کہتے ہیں جی اس سے سویلین بالادستی جو ہے وہ متاثر ہوگی. ابھی آیا ہے, دیکھے لیتے ہیں. دیکھیے مطلب یعنی کہ یہ اپنا کٹ تھرو ریڈ ٹیپزم کا یہ حل نہیں ہو سکتا اتھارٹی, کیونکہ یہ دیکھیں مطلب یعنی آپ کو درست کرنی ہے گورننس اپنے جو آپ کا سو کالڈ مین اسٹریم ہے اس کے اندر, اور وہ نہیں پیدا ہوگا جب تک آپ سول سرونٹس کو اعتماد نہیں دیں گے. بالکل, اگر وہ بے اعتمادی کا شکار رہے, اگر وہ خوف و ہراس کا شکار رہے, تو یہ اتھارٹی کیا اس کے اندر آن کے کون بیٹھے گا؟ اچھا اگر آپ غیر معروف لوگوں کو لے کر آ جائیں گے, غیر معروف سے مراد میرا جو حکومت سے غیر معروف ہیں, اس کے کام سے غیر معروف ہیں, تو اور آپ کے لیے مشکل ہے. انہیں تو مطلب اپنا راستہ ہی جو ہے وہ بھٹ کے رہیں گے. اور اگر آپ یہاں پر ان تحفظات کے بعد بھی کسی کو لا کے بٹھا دیں گے, وہ کام نہیں کرے گا جب تک عمومی ماحول اعتماد کا نہیں پیدا ہو. بالکل ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. سر ایک بریک لینے, ایک وقفہ لیتے ہیں. وقفے کے بعد آتے ہیں بزنس کمیونٹی کے جو تحفظات ہیں ایف بی آر کے ساتھ, اس پہ بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیں گے. ویلکم بیک, آپ دیکھ رہے ہیں مختصر. ڈاکٹر وقار مسعود صاحب ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود ہیں. سر دوسرا معاملہ جو اس ٹائم بڑا کافی زیادہ پیچیدہ ہوا ہے, ایف بی آر کی ریفارمز پہ اعتراضات ہیں, بزنس کمیونٹی کے ملاقاتیں اور تسلیاں سب کچھ, لیکن حالات تو جوں کے توں. اچھا اس میں بھی ہماری اور آپ کی بہت گفتگو ہوتی رہی ہے, تواتر کے ساتھ ہوتی رہی ہے, اور ہم درخواست کرتے رہیں کہ یہ بالکل خام سوچ کا نتیجہ ہے کہ آپ نے یہ مثال کے طور پہ یہ شناختی کارڈ کی جو ہے شرط رکھی ہے, ٹھیک ہے, خاموشی سے جا کے آپ نے جو ہے وہ فائنینس بل کے اندر اب اپنے ہی دام کے اسیر ہوئے ہوئے ہیں اس وقت آپ, ٹھیک ہے نا, اپنے ہی جال میں جا کے پھنس گئے ہیں. بھائی میں آپ کو بتاؤں, دیکھیں میں بار بار یہ کہہ رہا ہوں کہ ریونیو کا حصول اور اصلاحات کا عمل اس کو الگ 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 چیزیں بھائی نے الگ کر لیں. اور یہ جو اصلاحات کا عمل ہے, اور خصوصاً اس حوالے سے کہ ڈاکومنٹیشن ہو جائے, وہ بھائی یہ کام پہلے بھی ہو چکے ہیں اور یہ وہ نتائج حاصل نہیں کر سکے جن کا آپ کو گمان تھا کہ آپ حاصل کر سکیں گے. یہ عام عوام جو ہے وہ ایف بی آر کے زمرے میں, ایف بی آر کے حلقے کے اندر, ایف بی آر کے فریم ورک کے اندر نہیں آنا چاہتی, اور اگر آپ لانے کی کوشش کریں گے تو بس ایک ڈالی کو جو جس میں لچک نہیں ہے اس کو آپ توڑ دیں گے. صحیح ہے. اور اس دوران کے اندر آپ اندازہ لگائیں کتنا آپ اپنا ٹیکس کھو رہے ہیں. جی کیونکہ دیکھیے ہر کوئی ٹیکس دے رہا ہے, یہ بات نہیں ہے, ہر کوئی ٹیکس دے رہا ہے. یہ بڑی غلط بات ہے جب لوگ جو ہیں صرف انکم ٹیکس کو کہتے ہیں کہ انکم ٹیکس پیئر دیتے ہیں. بھائی آپ 70% آپ انڈائریکٹ ٹیکسز وصول کر رہے ہیں, اور اس کے اندر تو ایک ریگریسو نیچر ہوتی ہے, یعنی وہ جا کر اس کا جو اثر ہے, انسیڈنس ہے, وہ کمزور کے اوپر زیادہ پڑتا ہے. صحیح ہے. تو 10% اگر مثال کے طور پہ یا 17% چینی پہ لگایا آپ نے, تو جو پیسے والا ہے اس نے تو چینی کھانا چھوڑ دی. صحیح ہے. ایک بیچارہ غریب چینی کھاتا ہے کہ جناب اس سے مجھے جو ہے توانائی بھی جو ہے ملتی ہے, گو کے وہاں تک تعلیم نہیں پہنچی, لیکن اب وہ 17% جو ہے وہ ٹیکس دے رہا ہے, اس کی معمولی سی آمدنی ہے. تو چھوٹے لوگوں کے پاس آپ نے اس طریقے سے یہ جو شرائط کا اور دستاویزیت کا سلسلہ ہے, اس سے تھوڑا پیچھے ہٹیں, لوگوں کو کام کرنے دیں. اور میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا, آج بھی بتا رہا ہوں, ایک فیکٹری سے مثال کے طور پہ آپ کے پاس ایک ٹرک کے اونر ہیں, آپ ٹرک لے کے جاتے ہیں اور فیکٹری کے سے سیمنٹ اٹھاتے ہیں, تو 17% ٹیکس نہیں لیتا وہ, 17 کے ساتھ 3% اور جوڑتا ہے کہ بھائی آپ انرجسٹرڈ ہیں, کام چل رہا ہے. صحیح ہے. اب اگر آپ نے ان سے کہا کہ یہ نہیں کروں گے, تو وہ گھر جا کے بیٹھ جائیں گے. دیکھیے میں لاہور میں تھا, میں نے شاید پہلے بھی ذکر کیا ہو, اور الماس حیدر صاحب جو ان کے انجینئرنگ ڈیولپمنٹ بورڈ کے چیئرمین بھی ہیں, وہ صدر ہیں لاہور چیمبر کے, تو انہوں نے ہمارا, میں حفیظ پاشا صاحب اور اعجاز نبی صاحب اور ہمارے ایک اور بڑے اکانومسٹ نوید حامد, وہ سب تھے وہاں پر.
उन्होंने बहुत करने दी, बड़ी अच्छी बातें की आपको, लेकिन ये एयर कंडीशन कमरों में बैठ के करने की बात है, आप मेरे साथ चलें और मैं आपको चेम्बर में मिलवाता हूँ लोगों से। वो कह रहे हैं कि जी हम दो दो साल दुकानें अपनी बंद रखेंगे, नहीं करेंगे हम, हमें ये कबूल नहीं है सिलसिला, हम इनके हत्ते नहीं चढ़ना चाहते। सही है, और देख लेंगे, इंतज़ार कर लेंगे, या हम ख़त्म हो जाएंगे या ये ख़त्म हो जाएंगे। यहाँ पे कुछ बयानात भी हैं, शब्बर जैदी साहब का एक बयान मैं पढ़ देता हूँ, वो आपको थोड़ा इंटेंसिटी बताएगा मामला किस तरफ बढ़ रहा है। चेयरमैन एफ बी आर शब्बर जैदी साहब कहते हैं कि ताजिर बिरादरी नैब से तो बच जाएगी मगर एफ बी आर से नहीं बच पाएगी, टैक्स की जाली रसीदों के खिलाफ एफ बी आर अब सही तरीके से मुतहरक होगी और नहीं छोड़ेगी। मेरे ख्याल में ये बयानात कोई उनके सामने जो एक हिमालय जैसा टैक्स का हदफ था, जी जी, उसके अंदर ये माविन नहीं होगा। और देखिए मैं आपसे बताऊं, क्या आपका और टैक्स गुजारों का जो है कोई तहरीब है, कोई जंग है आपकी उनके दरमियान, जी कोई लड़ाई है उनसे, जी भाई मतलब यानी कि आप तो उनके लिए आसानियां पैदा करें ना, उनका एतमाद बढ़ाएं, आप उनका एतमाद नहीं बढ़ा रहे। और मैं आपसे अर्ज करूं, मैंने आपको बता दिया कि वो 3% तो टैक्स इजाफी आ रहा है ना आपके पास, आपके पास, हाँ जी, वो 3% सालिम टैक्स देते हैं भैया जी, और 17% जो है उसका कोई एडजस्टमेंट भी नहीं मांग रहे जी। तो अर्ज ये है कि ये झगड़ा आप ख़त्म करें ताकि मईशत का पहिया घूमे। जिस भाई आपको मालूम है प्रोडक्शन का क्या हाल हो रहा है, सीमेंट की प्रोडक्शन डाउन है, ऑटोमोबाइल की प्रोडक्शन डाउन है, पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स का कंजम्पशन डाउन, काफ़ी ज़्यादा डाउन है, ठीक है ना जी। अब आप, मैंने कल देखा है 31% आप टैक्स ले रहे हैं पेट्रोलियम डीजल से, मिसाल के तौर तो 100 रुपये 31 रुपये 31% हर 100 में से 31 आपकी जेब में जा रहे हैं, ये तो इतना बड़ा टैक्स ले रहे हैं, ये आपको मुफ्त में मिले जा रहा है। सबसे ज़्यादा टैक्स वहाँ से आ रहा है भाई, सही है, सबसे ज़्यादा टैक्स वहाँ से आ रहा है, सही हो गया। तो मेरी मैं नहीं समझता कि आप ये देखिए, एक और बात मैं कहते चलूँ कि कराची, लाहौर, इस्लामाबाद और इतने मुतफर्रिक लोग सब के सब अगर मुत्तहिद हो जाएं तो इसका मतलब आपने तो ये कोशिश ही नहीं की यार कम से कम इनमें इत्तेहाद ना हो। सही है, आपने तो कोई नहीं की ना। सही है, अगर ये सब मुत्तहिद हो गए तो आपका रवैया गैर रचकदार है। और मैं आपको बता रहा हूँ, शाहिद हूँ मैं इस बात का, मुशर्रफ साहब ने फौज हमारे साथ भेजी रजिस्ट्रेशन के लिए और वो कामयाब नहीं हुआ, मसला नहीं हुआ, क्योंकि ये एक पहले आप अपनी टैक्स अथॉरिटी को तो की तो इस्लाह करें। आप तो खुद कहते थे मैं इसको बंद कर दूंगा। ये अब ये बताएं सर, अगर ये 28 और 29 को जो ऐलान कर दिया गया अभी तक हड़ताल का, मुलगीर हड़ताल का, अगर ये हो जाती है तो ये तो क्राइसिस बढ़ते जाएंगे काफ़ी ज़्यादा आगे। सर ये नाकबत अंदेश लोग हैं, मैं क्या कहूँ आप इससे ज़्यादा, यानी ये दिन नहीं आना चाहिए था। अब इस मामले में भी वज़ीर आज़म की इंटरवेंशन ज़रूरी है। चले वज़ीर आज़म साहब तो मतलब अगर कराची गए थे तो वहाँ से लोगों ने बड़े मायूस कुन तबसरे किए थे उनसे मुलाकात के, और कहा था कि वो शायद बुध थी या जुमेरात थी कि जुमे को वहाँ पहुँच जाए, जुमे की भी मीटिंग वगैरह नहीं हुई। तो देखें मेरी अर्ज ये है कि देखें सारी सही लोगों के लिए, और ये कहना कि इजमा हो गया है लोगों का एक अच्छी बात ना मानने का, आपको सोचना चाहिए कि आपकी बात अच्छी नहीं है, सही, और आपको पीछे हटना चाहिए, सही, क्योंकि यानी कि आखिरी बात जो होती है वो अवामी की होती है ना, आखिरी बात यानी आपके जो भी टैक्स गुजार हैं जी, आप उनकी उनकी मुश्किल को सुने ना, क्यों आप इस पे बज़े दें कि मैंने एक बात कह दी बस आप माने, और इससे इस्लाह नहीं हो रही, इससे इस्लाह नहीं हो रही। सर आप अपने रेवेन्यू का ख्याल करें, रेवेन्यू मेरे पास आए, तरीके ढूंढे। सही, बिल्कुल ठीक है सर, ठीक है ना। यहाँ एक ब्रेक लेने सर, एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं, लास्ट सेशन होगा, उसमें कुछ मजीद मामलात हैं उसको डिस्कस करते हैं, हमारे साथ रहेंगे। वेलकम बैक, आप देख रहे हैं मुख्तसर, डॉक्टर वकार मसूद साहब हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं। सर यूएई की तरफ से एक सरमायाकारी के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं चाह रहा था कि चलें कुछ एक बेशक बड़ी अच्छी खबर है, बड़ी अच्छी खबर है, क्या सऊदीया से भी बड़ी खबर आई थी
کہ وہ $10 بلین کی جو انویسٹمنٹ ہے اس میں پیش رفت ہو رہی ہے، الحمدللہ مجھے بڑی خوشی ہے، اور یہ سرمایہ کاری کا عمل جو ہے وہ جاری ہو، شروع ہو، اور اس سے یہی ایک ہماری ایک طرح سے نجات کا طریقہ ہے، یہی وے آؤٹ ہے کھڑا کرنے کا اپنی ٹانگوں کے اوپر، یہی طریقہ ہے، صحیح ہے. اچھا، اس کے ساتھ ساتھ ہی ورلڈ اکنامک فورم کی بھی ایک رپورٹ آ گئی ہے، تو اب کیا؟ اچھا، اس وقت مجھے نہیں معلوم کہ یہ ہمارے عامر صاحب ہی کرتے ہیں، پوچھیں گے، ابھی دیکھی نہیں رپورٹ میں نے، جی جی، کہ یہ کس سال کی ہے، کیا اس میں جو ہے 2018 کا سال شامل ہے یا یہ اس سے پہلے کا ہے. تو باہر کیف کچھ بھی اس میں جو فی الحال جو رپورٹ ہوئی ہے وہ 2019 میں ہے، جس میں 2018 کا بھی ڈیٹا ہے، لیکن یہ 2019 کی ہے کہ پاکستان جو ہے 19 کی ہے، لیکن یہ 18-19 کی اگر اس میں معلومات شامل ہیں تو پھر تشویش کی بات ہے. اب دیکھیں، میں آپ سے ابھی تو دیکھیں نا، ان کا بورڈ آف انویسٹمنٹ جو ہے وہ بڑے عرصے خالی رہا، پھر ایک صاحب آئے، پھر وہ چلے گئے، اب دوسرے صاحب آئے ہیں، بہت عرصے خالی رہا. ان کو یعنی ان کے بورڈ آف انویسٹمنٹ کا صرف ایک کام ہونا چاہیے، آپ چھوڑیں مطلب جیسے کہتے ہیں کہ وہ جا کے انویسٹمنٹ لے کر آئیں، ان کا ایک کام ہے. دیکھیں میں آپ کو بتاؤں، ہمارے ہاں 47 ٹیکسز ہیں اور ہندوستان کے اندر 7. یہ چاہیے آپ کو، یہ چیز چاہیے آپ کو. مطلب پوچھیں آپ کہ کتنے لوگ ایک فیکٹری کا دورہ کرتے ہیں، تو وہ 50 کے قریب ہوں گے. کہ وہ ہیلتھ والا بھی آ جاتا ہے، لیبر والا بھی آ جاتا ہے، پروفیشنل ٹیکس والا بھی آ جاتا ہے، سوشل سیکیورٹی کا بھی آ جاتا ہے، ای او بی آئی کا بھی آ جاتا ہے. نام لیتے چلے جائیں آپ، کوئی نہ کوئی بوائلر انسپیکٹر آ جائے گا یا آیا. خدا را، مطلب ان تمام چیزوں کو سہل بنائیے، سہل بنائیے، سہل بنائیے. اور اس میں سب سے زیادہ کام جو ہے وہ صوبائی حکومتوں کے ساتھ مل کے کرنے کا، کوآرڈینیشن کو بہتر بنانے کا. کیونکہ مطلب اس میں سے زیادہ تر چیزیں جو ٹیکسز ہیں وہ صوبائی ہیں. اچھا، اب صوبائی حکومتوں نے کچھ کیا ہے، جیسے سندر انڈسٹریل اسٹیٹ ہے، اس میں تمام محکمے وہیں بیٹھے ہوئے ہیں، وہیں پہ کر رہے ہیں کام. صحیح. اچھا سر، لاسٹ 2-3 منٹ رہ گئے، میں ایک چھوٹی سی اناؤنسمنٹ بھی کر دیتا ہوں. آپ اگر ڈاکٹر صاحب سے معیشت کے حوالے سے کوئی بھی سوال ویسے بھیجتے ہیں، آپ مزید کچھ سوالات کرنا چاہتے ہیں، تو ہم پروگرام کا جو لاسٹ سیشن ہے اس میں آپ کے سوالات جو ہیں اگلے پروگرام سے باقاعدہ طور پہ ہم اس کو شامل کریں گے. 2-3 سوال ہیں. مجھے بھی اچھا لگتا ہے کہ جب لوگ شمولیت ہو جائیں ناظرین کی، کیا کہنے. یہ ہیں، اویس ہیں سر جامپور سے، یہ پوچھ رہے ہیں کہ مہنگائی پہ جو حکومت کے اس ٹائم کوششیں ہیں، اس سے آپ کو لگتا ہے کہ حالات 2-4-6 مہینے میں بہتر ہوں گے؟ دیکھیے، مہنگائی تو بہت اتفاقی امر ہے اس وقت، کیونکہ یہ جو پچھلا انفلیشن آیا ہے جس کی 11.5% تھا، جی اس میں 15% جو ہے وہ فوڈ انفلیشن ہے. جی. اور فوڈ انفلیشن یعنی جس میں معاف کیجیے گا، جس میں آلو، پیاز، ٹماٹر، مرچیں، اس طرح کی اشیاء کی قیمتیں بڑھی ہیں. ہوا یہ کہ جو موسم خراب ہوا، بارشیں ہوئیں، اس وجہ سے جو ان کی ترسیل ہے وہ متاثر ہوئی، کہیں کہیں فصلیں بھی متاثر ہوئی ہیں. تو یہ ایک نسبتاً میری نظر کے اندر انشاءاللہ تعالی یہ عمل جو ہے ایک حادثے کا نتیجہ ہے، بجائے اس کی جو کہ بہتر ہو جائے گا، اندر ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی، بہتر ہو جائے گا. چلیں سر، یہ دوسرا ہمیں میسج بھیجا ہے، وسیم ہے یہ لاہور سے، یہ پوچھ رہے ہیں بیروزگاری کے حوالے سے کہ بیروزگاری پہ بالکل کنٹرول نہیں، عوام بہت پریشان ہے، حکومت جو ہے وہ ان کا بیسکلی یہ پوچھنا ہی چاہ رہے ہیں کہ جو دعوے کیے تھے حکومت نے جابس کے حوالے سے کچھ بھی پورے ہوں گے. یعنی اس وقت تو بہت ٹھنڈا پڑا ہے معاملہ. سر ہم پہلی باتیں کرتے رہے ہیں، آج ہمارے جو نسبتاً مختلف موضوعات تھے، پروڈکشن گر رہی ہے، میں نے آج بھی آپ سے، جی جی، پروڈکشن جب گرے گی صاحب ذرا بےروزگاری جو ہے، تو پروڈکشن اور لوگ جو ہیں، ایک سروے آیا ہے، اس سروے نے یہ بتایا ہے کہ جناب جو سروے کے اندر 30% لوگوں نے یہ کہا کہ ہم نے پچھلے سال میں نوکری کھوئی ہے، ایک بات ٹھیک ہے. کوئی 70% وہ لوگ ہیں، یعنی کسی جب ان سے پوچھا گیا کہ جناب آپ اپنی نوکری کے بارے میں فکر مند ہیں، تو اس سوال کے جواب میں 70% نے کہا کہ ہم فکر مند ہیں کہ ہماری جاب ہو جائے گی. ہاں جی ٹھیک ہے جی، پچھلے سال کے مقابلے میں 70%.
तो यानी बाज हमारे इकोनॉमिस्ट जो हैं उनके तो अंदाजे ये हैं कि कोई 5 मिलियन नौकरियां खो गई हैं, अब तक खो गई हैं और मजीद आगे ये रुझान बढ़ेगा। अच्छा एक बात आपसे मैं कहते चलूं कि अगर नौकरी खोई है तो इसका मतलब ये है कि गुर्बत में भी इजाफा हो रहा है। सही, जब ठीक है जी, कुदरती अमल है, कुदरती अमल है, ठीक है जी, बिल्कुल। तो ये जो है ये चीज़ें हो रही हैं, लिहाजा बहुत ज़रूरत है इस बात की कि बहाली मईशत का अमल शुरू हो। ठीक है, मैं कह रहा हूँ भाई बहाली मईशत कहाँ से, जो सरमायाकारी अगर वो 13.25% के इंटरेस्ट रेट को समझते हैं कि ये बहाली में मददगार होगा तो मैं क्या कह सकता हूँ। भाई ये लास्ट सवाल है सर, ये ऐड कर लेते हैं, कराची से पूछा है ये अंश ने, वो कह रहे हैं कि आप मईशत की बहाली पर अक्सर बात करते हैं और सिमत पे ज़्यादा बात करते हैं, तो क्या इस हुकूमत की सिमत दुरुस्त हो गई है? देखिए अनस साहब, मैं आपसे अर्ज़ करूं कि IMF का प्रोग्राम अच्छा है, लेकिन हम बार बार कह रहे हैं कि अगस्त के अंदर जो पिछले साल के नताइज मुकम्मल हुए वो हमें ये बता रहे हैं कि पिछले साल जब हुकूमत ने फ़ंड के प्रोग्राम के बाहर अपनी तरफ से इकदामात किए वो ओवरशूटिंग हो गई है। अब मज़ीद IMF के प्रोग्राम में रहते हुए निचोड़ने का अमल जो है वो कम होना चाहिए। सही है, तो मजमूई तौर पर IMF के प्रोग्राम की वजह से एक सिमत का तायुन हो गया, लेकिन अभी नताइज पे अभी बाग जो है आपके हाथ में नहीं आई। बिल्कुल ठीक है, उस अभी नताइज का इंतज़ार करना चाहिए। बहुत शुक्रिया सर, ये था आज का प्रोग्राम, अगले हफ्ते तक के लिए मुझे और डॉक्टर साहब को इजाज़त दीजिए, अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफ़िज़।